3 की तिकड़ी आईआईसी वाली जो है ना, वो ये पूरी कोशिश कर देगी कि किसी न किसी तरह से कुछ न कुछ जुगाड़ लगा करके वो हदीस को ज़ईफ साबित कर। ठीक है? तो हम थोड़ी देर के लिए इस हदीस को ज़ईफ मान लेते हैं। इस रिवायत को, हदीस नहीं, आई मीन इस रिवायत को और इस किस्से को जो ये सनदन बयान हुआ है, थोड़ी देर के लिए हम ज़ईफ मान लेते हैं। आपने बहुत अच्छी कोशिश की मौलाना अहमद साहब, मैं उसकी दिल से कदरदानी करता हूँ, लेकिन मैं फिरका अहले हदीस को बहुत करीब से जानता हूँ और मैं उनकी रग-रग से वाकिफ हूँ। वो अब अपना पूरा जोर इस बात पर सर्फ करेंगे कि वो इस रिवायत की सनद को जो है वो ज़ईफ साबित कर दे। तो मैं अब उनकी तरफ से एक क्वेश्चन जो उनकी जो आवाम करने वाली है वही उठाना चाहता हूं, और वो क्वेश्चन ये है, फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, अगर हम इस किस्से की सनद को जो आपने बयान की है, हालांकि आपने रिसालत कुशैरिया, क्या नाम जो आपने लिया, मैं उससे जी सही तरीके से नहीं ले पा रहा हूँ जी। और मशीहतुल जो दूसरी बगदादी। जो आपने, हाँ, मशीखतुल बगदादी, और जो दूसरा रिसाला था कुशैरिया, वो जो है आपने हालांकि दोनों हाँ, से, और रिसाला। इसमें तो रिवायत हसन दर्जे की है, और उसमें जो रावी पर आपने कलाम किया तो उससे तो तकवीयत मिलती है और सही भी साबित हो रही है ये रिवायत, लेकिन फिर भी फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट मैं इसको ज़ईफ कंसिडर करता हूँ। और थोड़ी देर के लिए अपने दिमाग को, जिस तरह फिरका अहले हदीस के लोग अपना दिमाग बंद कर लेते हैं क्वेश्चन करने के टाइम पे, तहकीक करने के टाइम पे ये दिमाग से अपना नाता तोड़ लेते हैं, तो थोड़ी देर के लिए मैं भी अपने दिमाग को जो है स्विच ऑफ करके आपसे ये सवाल पूछता हूं कि ये रिवायत सही ज़ईफ है, इसकी सनद ज़ईफ है, फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट। ठीक है? जी अब मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ शाह बल्वी भाई, कि क्या ये जो ज़ईफ रिवायतें होती हैं, या ये जो ज़ईफ रिवायत सनदों से जो किस्से और कहानियां और जो कसस और हिकायत बयान होती हैं, वो उसमें मुहद्दिसीन को लेने, और मुहद्दिसीन का उनके बारे में क्या उसूल है, उसको रद्द करना है, लेना है, क्या है, उस पर थोड़ी सी तफसील आप पेश करें। जी जी, माशाल्लाह आकिल भाई ने बहुत शानदार जो वजाहतें की हैं और सारी बातें बयान कर दी। लेकिन मैंने आपको शुरू में कहा था कि जो अहले हदीस उलमा है, जब भी एतराज करेंगे मनहज मुहद्दिसीन, उसूल ज़ाब्ते जितने कवायद हैं हमारे खिलाफ, वो जी सब ताक पर जी रखकर फिर एतराज करते हैं। यानी जितना मनहज जी मुहद्दिसीन क्या है इस सिलसिले में सब कुछ उठाकर ताक पर रख देंगे, अपने अकाबरीन को भी जो है सिर्फ हमें जो है टारगेट करने के लिए। और ये इनकी जी जो है ना बहुत बड़ी जो है मेजर फॉल्ट है। इसी वजह से मैं उसूली तौर पर एक बात बयान करते हुए फिर इंशाल्लाह जो है क्या कसस व वाकयात से, यानी सनद का क्या दर्जा होता है, क्या उससे अकीदा साबित है, जी होता है कि नहीं होता, ये सारी बहस में लेकर आऊंगा, ताकि ये हमेशा की जी जो फज़ाइल अमाल का जो ये जो जवाब है ना, इंशाल्लाह फज़ाइल अमाल के जितने वाकयात हैं उस पर ये सारा उसूल मुंतबिक हो जाएगा और ये जवाब इंशाल्लाह जो है काफी रहेगा। सबसे जी पहले जो मैंने हवालाजात देने के बाद उसूली तौर पर एक बात बयान कर दूं, मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह एक बात नकल करते हैं कुतुब फजाइल पर इश्कालात उनके जवाबात, उस पर लिखते हैं मौलाना जी ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह सफ़ा नंबर 118 पर। वो कहते हैं इस नाकारा ने, यानी खुद के बारे में कह रहे हैं, ने जहां तक याद है इसमें हर चीज दूसरों से नकल की है, दूसरों से नकल की है, अपनी तरफ से कुछ भी नहीं लिखा, और अकाबिर के जी वाकयात भी खुद अकाबिर ही की किताबों से नकल किए हैं। यानी मौलाना ज़करिया हम तो क्या, मैं नाकिल हूँ, मेरी हैसियत नाकिल की है। मैंने आपको बताया था एक फंडा, एक उसूल, कि गैर मुकल्लिदीन के उसूल को सही तौर पर जांचना है। जब मुनकरीन हदीस के जवाब में जब ये किताबें लिखते हैं तब हमें वहां फंडा मिलता है, सारे उसूल ज़ाब्ते मिलते हैं। अब पहला उसूल देखिए, एतराज, वाक़े पर एतराज करने से पहले ये उसूल जरूर याद रखिएगा। मौलाना ज़करिया हमसे क्या कह रहे हैं, मैं जी नाकिल हूँ, सलफ के उलमा से नकल किया है। अब मुझे जी जो है एक किताब है दवामे हदीस, मौलाना हाफिज मोहम्मद गोंदलवी साहब मुनकरीन हदीस को जवाब देते हुए एक उसूल देते हैं। वो लिखते हैं कि फिर इसमें वो वाकया क्या था, असल में क्या है कि किसी मुनकरीन हदीस ने, एक शख्स ने 1000 रकात नमाज पढ़ी, उसने टाइम काउंट किया जैसे ये लोग करते हैं, टाइम वगैरह काउंट जी किया, ऐसे कैसे हो सकता है 1000 रकात। तो अल्लामा ज़हबी रहमतुल्लाह जवाब तो टाइमिंग वगैरह सब देते हैं, उसमें कहते हैं, क्या कहते हैं, जवाब बहुत काम की चीज है। उसमें कहते हैं फिर इसमें ज़हबी का क्या कसूर है, वो तो नाकिल है, ज़हबी का जी कोई कसूर नहीं, क्या वो तो कसूर है? नाकिल है। जी नाकिल है। मौलाना ज़करिया जी रहमतुल्लाह नाकिल है, मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह
नाकिल है, नाकिल है, वो तो इसमें मौलाना कसूरवार जकरिया ठहरे। साहब का क्या कसूर है, वो तो नाकिल है जी नाकिल। अब ये उसूल दे रहे हैं। अब जी दूसरा उसूल देखिए, मैं कह रहा हूँ ना, मुझे अगर इनको उसूल को लेना कभी भी मुनके हदीस में ये एकदम सही रहते, और ये जी सारे जो एतराजात देते, जो मुझे अभी तक जो ये हुआ कि ये जितने एतराजात उठाते हैं, ये मुनके हदीस को पिकअप करते हैं, फिर वो हदीस पर एतराज करते हैं, ये इनके जहन की पैदावार होती है सब। दूसरा उसूल ये याद रखिएगा, डॉक्टर साहब मैं एक यहाँ बात मुख्तसर कहना चाह रहा था कि इनके लिए उसूल ना, इनके उसूल अपने लिए और होते हैं, गैरों के लिए और होते हैं। इनके यहाँ इंसाफ नाम की कोई चीज नहीं है, इंसाफ इनके यहाँ मर चुका है। क्योंकि अगर ये इनके अंदर इंसाफ और जो जमीर का जो जर्रा होता, अगर इनके यहाँ बाकी होता, ये तो छोड़ दें, ये तो आज के बच्चे हैं, आज के आ रहे हैं लोग, इनके जो बड़े जो मुबल्लिगीन हैं जो सऊदी अरब में बैठ के बकबक करते रहते हैं, इनके यहाँ इंसाफ नाम की चीज नहीं है। अगर इनके यहाँ इंसाफ होता तो ये जो है ये कहते कि भाई ये जो शेख गोंदलवी इनके जो आलिम हैं जो हाफिज ज़हबी का दिफा करें, जैसा कि हमारे डॉक्टर साहब ने जो बात बताई है, ये नहीं, ये चीज तो शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह पर फिट होती है, लेकिन चूंकि इनको एतराज करना होता है, अपने दिल की, इनको बदनाम करना होता है लोगों को, और आवाम बेचारे तो भोली भाली, आवाम को तहकीक का पता होता नहीं है इन्होंने। और मैं यहाँ आपको एक चलते चलते एक बात यहाँ एक जिक्र कर दूं, ये लोगों ने एक पट्टी पढ़ाई हुई है। पट्टी क्या पढ़ाई हुई है, ये कि अगर वो भी, उसका भी कोई दलील नहीं है, अगर आलिम दलील दे दे तो वो कहते हैं वो तखलीद नहीं होगी। आलिम, क्योंकि तखलीद तो उस वक्त होगी जहां एतमाद होगा ना, ये सिर्फ दलील दे देगा बस तखलीद खत्म हो गया। उसने जाके तहकीक देखी कि वो जो रिवायत बयान कर रहा है हकीकत में वो वहां रिवायत है कि नहीं है, तो ये एक पट्टी पढ़ा दी। अब वो उसके आड़ में ये जिसको बदनाम करना चाहे ये हज़रत बदनाम करते रहते हैं। और जो है जैसा कि मैंने कहा कि इनके यहाँ इंसाफ नाम की कोई चीज नहीं है, ये अपने लिए जो उसूल बनाते हैं वो उसूल अपने लिए और होते हैं, गैरों के लिए और होते हैं। ये जो शेख गोंदलवी का जो हवाला दिया, ये हम फजाइल आमाल में जगह, मैं आपको ये इस वजह से कह रहा हूँ डॉक्टर साहब कि हमने जो है फजाइल दुरूद की तखरीज की है मुकम्मल जी, पूरी फजाइल दुरूद की अल्हम्दुलिल्लाह तखरीज की है। आप लोग दुआ फरमाएं, इंशाल्लाह चंद महीनों के अंदर इंशाल्लाह मंजर-ए-आम पे आएगी। तो पूरी फजाइल दुरूद की तखरीज के अंदर हमें जो है कोई एक ऐसा हवाला नहीं मिला जिसके बारे में शेख ज़करिया ने किसी अपने अलावा किसी और के हवाले से लिखा हो और वो मौजूद ना हो। पूरी फजाइल दुरूद की मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ एक ही हवाला नहीं मिला पूरे फजाइल दुरूद के अंदर, पूरे फजाइल दुरूद के अंदर एक ही हवाला नहीं मिला जिसके बारे में खुद शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब ने खुद लिखा है, मुझे इस वक्त हवाला मुस्ताज़र नहीं है, किसी को अगर मिल जावे तो इसके हाशिए में लिख दीजिए। जिसके बारे में उनको तरद्दुद था उन्होंने वहां नकल कर दिया, मुझे इस वक्त हवाला याद नहीं है। बाकी जितनों का उन्होंने हवाला दिया है फजाइल दुरूद के अंदर, अल्लाह के फजल से सारे के सारे फजाइल दुरूद के सारे हर मसदर जो उन्होंने किसी और के हवाले से जिक्र किए हैं वो सारों के अल्हम्दुलिल्लाह हमको हवाले मिल चुके, जिससे ये बात साबित होती है जो हमारे डॉक्टर साहब ने जो बात कही है कि वो मैं तो नाकिल हूं, मैं तो औरों से नकल करता हूँ। तो अगर किसी को फजाइल दुरूद के ऊपर या फजाइल अमल किसी चीज के ऊपर अगर एतराज होगा तो उसके ज़मीर और उसके इंसाफ का तकाजा ये है कि वो उस पर भी एतराज करे जो नाकिल है, जो जिससे नकल कर रहा है, चाहे वो ज़हबी हो, चाहे इब्ने हजर हो, चाहे इब्ने तैमिया हो, कोई भी हो। जी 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 मेरा ख्याल है इस जुमले ने जो है ना, ये बहुत हाफिज गोंदलवी साहब का जो हवाला डॉक्टर शहाब अलवी भाई ने दिया है, और जैसा कि मौलाना अहमद साहब भी बता रहे थे कि ये एक जुमला ही जो है ना इस जवाब के लिए काफी है कि मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह तो सिर्फ नाकिल है। जी, बड़ी उम्दा बात कही आप हजरत ने। इसको आगे बढ़ाते हैं, शहाब अलवी भाई आपकी तरफ आते हैं। जज़ाकल्लाह मौलाना अहमद साहब, अगर आप बीच में कहीं जरूरत महसूस करें तो बिला झिझक आप बोल सकते हैं। जी जी, दूसरा हवाला तो और भी काम का है। दिफाए सही बुखारी में अबुल कासिम साहब बनारसी साहब उसूल देते हैं, फार्मूला हमें देते हैं। वो क्या देते हैं? क्योंकि कहते हैं क्योंकि क़स्तालानी और सुबकी सिर्फ नाकिल हैं, क़स्तालानी और सुबकी सिर्फ नाकिल हैं, और ये अमर बदीही है, ये अमर बदीही है कि नकल अमर इस बात को मुस्तलदम नहीं कि नाकिल के नजदीक भी वो सही हो। नकल अमर इस बात को मुस्तलदम नहीं, ये लाजिम नहीं कि नाकिल के नजदीक भी वो सही हो। भाई जो आपने मौलाना ज़करिया हम तो जो वाकया नकल किया और जितनी इमारतें रेत की खड़ी की है,
ہم یہ کہتے ہیں آپ کو تو اصول یہ انہوں نے نقل کیا ہے، ضرور نہیں ان کے نزدیک وہ جو آپ اعتراض کر رہے ہیں وہ ان کے نزدیک جو ہے صحیح ہو، جو آپ نے اعتراض بنائی ہے اصول دے رہے ہیں۔ اچھا اب آتے ہیں مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کی طرف۔ مولانا زکریا رحمۃ اللہ ہمیں کیا اصول دیتے ہیں؟ مولانا زکریا رحمۃ اللہ بہت کام کی بات بتاتے ہیں۔ فضائل نماز صفحہ نمبر 282 پر لکھتے ہیں، اخیر میں اس امر پر تنبیہ بھی ضروری ہے کہ حضرات محدثین کے نزدیک فضائل کی روایتوں میں توسع ہے اور معمولی ضعف قابل تسامح یعنی قابل معافی۔ باقی صوفیہ، یہ سب سے امپورٹنٹ ہے، باقی صوفیہ کرام کے واقعات تو تاریخی حیثیت رکھتے ہیں اور ظاہر ہے کہ تاریخ کا درجہ حدیث کے درجے سے کہیں کم ہے، یعنی تاریخ کا درجہ حدیث کے درجے سے کہیں کم یعنی بہت زیادہ کم ہے۔ اس پر میں جو ہے ان کے بہت بڑے محقق سمجھے جاتے ہیں مولانا خبیب احمد عصری صاحب جو ہے تاریخ کے بارے میں کیا اصول فارمولہ دیتے ہیں، پھر انشاءاللہ میں آگے سارے حوالے جات بیان کروں گا، جس سے انشاءاللہ یہ جو آج کا مقدمہ ہے نا، جو ان کا جو ہے یہ جو ہے قصص واقعات سے عقیدہ ثابت کرتے ہیں، انشاءاللہ باطل ہو جائے گا اور یہ ثابت ہو جائے گا کہ انہوں نے منہج محدثین کو طاق پر رکھ دیا ہمارے خلاف۔ تو اس پر مولانا خبیب احمد عصری صاحب کی ویڈیو ذرا چلائی جائے۔ جب تک ویڈیو چلتی ہے میں ایک بات یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ابھی جو آپ نے مولانا زکریا صاحب کا حوالہ پیش کیا ہے، اس میں یہ بات تو صاف ہو گئی کہ خود انہوں نے بھی جب ان واقعات کو لکھا ہے تو اس کی حیثیت کو واضح کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے حدیثیں وغیرہ جو ہیں اس سے کئی زیادہ اوپر ہے۔ یہ تو میں نے صرف حکایات جو لکھی ہے یہ تاریخی حیثیت سے لکھی گئی ہے، اور یہ اتنا واضح اعتراف ہونے کے باوجود بھی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنا اور جو ہے حدیثوں کا انکار کرنا، حالانکہ یہ تو خود ہی انہوں نے اپنی کتاب میں یہ بات لکھ دی ہے اعترافیہ کہ بھائی میں نے جو لکھی ہے وہ تو صرف تاریخی حیثیت کے حساب سے لکھی ہے اور یہ کوئی اس کا درجہ حدیث کی درجے کی طرح نہیں ہے بلکہ اس سے کئی زیادہ کم ہے۔ پھر بھی جو ہے پتہ نہیں کیوں یہ تین تگاڑا کام بگاڑا والی جو ٹولی ہے کیوں پتہ نہیں جو ہے اس سے عقیدے کے پیچھے پڑی ہوئی ہے اور اس کو جو ہے ہم احناف کو اور خصوصاً مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ پر جو ہے الزام لگانا اور ان کو جو ہے حدیثوں کا انکار کرنے والا اور ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے والا جو ہے وہ اس طرح کے فتوے ان پر ڈالے جا رہے ہیں۔ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اللہ پاک انہیں عقل سلیم عطا فرمائے۔ عمران بھائی سے گزارش ہے کہ وہ ویڈیو پلے کریں۔ ہر چیز کے لیے علیحدہ علیحدہ قانون بناتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ حدیث کا قانون ہو اور آپ اس اصول کو یا ان قواعد کو آپ BBC کے نمائندوں کے اوپر منطبق کرتے پھریں، جیو کے نمائندے کے اوپر، اور یہ ان لوگوں کے ہر چیز کا ایک علیحدہ ضابطہ ہے۔ اسی کو آپ اگر دیکھ لیں، اگر آپ یہی حدیثی قواعد ملحوظ رکھیں گے تو جو جاہلی اشعار ہیں، زمانہ جاہلیت کے جو اشعار ہیں، جن اشعار کو قرآن و مجید کی تفسیر کے اندر پیش کیا جاتا ہے کہ اس لفظ کا یہ مطلب ہے، یہاں پہ یہ لفظ مراد نہیں ہے، یہاں پہ یہ محاورہ ہے، اور جو عرب ہیں وہ عرب اس محاورے کو اس طرح استعمال کرتے ہیں، فلاں جاہلی شاعر نے استعمال کیا ہے، اگر آپ ان کو پرکھنا شروع کر دیں گے تو یہ سارا جو دواوین کا ذخیرہ ہے، یہ سارا دواوین کا ذخیرہ ضائع ہو جائے گا۔ اسی طرح محدثین کے اصولوں کو آپ کسی اور چیز پر پرکھیں گے تو یہ حدیث کا ذخیرہ ضائع ہو جائے گا۔ اس لیے ہر چیز کے لیے محدثین نے علیحدہ علیحدہ اصول اور علیحدہ علیحدہ ضابطے بیان کیے ہیں۔ ان کو دوغلی کہنا، دو رخی پالیسی کہنا، میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی جرت ہے۔ محدثین کا یہ اصول ہے کہ محدثین تاریخ کی روایات کو قبول کرتے ہیں۔ مجھے یاد آ رہا ہے خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہے، غالباً انہوں نے الجامع فی اخلاق راوی آداب السامی میں بیان کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو زہد کی باتیں ہوتی ہیں یا
ان چیزوں سے جو متعلقہ چیزیں ہوتی ہیں، کسی کی حکایت ہے، کوئی فلاں پہ گیا، فلاں کی عبادت کا یہ تذکرہ ہے، فلاں کی یہ کیفیت ہے، وہ فلاں کی اگر اسانید مل جائے تو یہ اس قول کی یہ خوبصورتی ہے، اس قول کی یہ خوبصورتی ہے. یہ ایسی چیزوں کے لیے شرط نہیں ہے، یعنی کسی میں حکایات ہو، فلاں نے یہ بات کہی ہے، فلاں نے یہ بات کہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں ان چیزوں میں ہر بات میں سند کو تلاش کرنا، یعنی تاریخ کی ہر بات میں سند کو تلاش کرنا یہ غلوف ہے. ہاں انہوں نے تو پورا معاملہ ہی کلیئر کر دیا، اب تو سند کی بھی ضرورت نہیں رہی شاہ بلوی بھائی. یہ تو کہہ رہے ہیں کہ حکایت میں اگر نہیں فلاں نہیں، نے کسی بات کو بیان کیا ہے تو اس سے پھر میں سند کا مطالبہ کرنا تو غلو ہے. جی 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 جی، میں وہ تو انہوں نے پوری جو ہے عمارت جو ان کی کھڑی، انہوں نے مولانا خبیب اثری صاحب نے گرا دی. میں انشاءاللہ وہ حوالے جات جی بھی پیش کروں گا. اچھا، میں اس وجہ سے کہ ایسا نہ ہو کہ بھائی یہ سارے حوالے ہمارے پیش کر رہے ہیں. میں کچھ حوالے جو ہے نا وہ ہے نا جاوید اختر نے جو ہے وہ کہا تھا بھائی سب مجھ سے پوچھے جا رہے کو ادھر بھی پوچھ لو. ایسا نہ ہو کہ بھائی میں کچھ اپنے علماء بھی حوالے دے دوں. جی جی شاہ بلوی بھائی جی. مولانا زکریا رحمۃ اللہ بہت ہی امپورٹنٹ، بہت کام کی بات لکھتے ہیں. ان کی جو ہے نا جتنی بھی بیس ہے اس کو انشاءاللہ باطل کر دے گا. تاریخ مشائخ چشت میں ایک اصول دیتے ہیں، صفحہ نمبر 5 مقدمہ میں شروع میں لکھتے ہیں. مولانا زکریا رحمۃ اللہ لکھتے ہیں مشائخ کے واقعات کے بارے میں کہتے ہیں اگر کسی جگہ کوئی روایت زیادہ شریعت سے الگ ملے، یعنی شریعت کے خلاف سے، شریعت کے راستے سے ہٹے ہوئے ملے. اب دیکھیے بہت کام کی بات کر رہے ہیں، کہنا اگر کوئی بھی روایت جو مشائخ کی جو ہے زیادہ شریعت سے الگ ملے تو نہ شوق اتباع میں اس پر عمل جائز، یعنی اس پر عمل جائز نہیں کہ وہ شوق اتباع میں عمل کر رہا ہو، اور نہ ہی اس کی وجہ سے صاحب واقعہ کے بارے میں بدگمانی جائز، یعنی بدگمانی کیا ہے؟ جائز نہیں. یہ مولانا زکریا ہم تو لکھ رہے ہیں. اب میں غیر مقلدین علماء کے حوالے دیتا ہوں. جب ان کے اوپر پریشانی مصیبت آئی نا، الحمدللہ انہوں نے اصول کو مانا اور یہ کہا کہ بھئی قصص واقعات سے شرعن حجت نہیں، اس سے عقیدہ ثابت نہیں ہوتا، اس سے عقیدہ ثابت نہیں کیا جا سکتا. لیکن غیر مقلدین منہج محدثین چھوڑ کر جو ہے وہ کیا اس سے عقیدہ ثابت کرتے ہیں. میں اب حوالہ دیتا ہوں. سب سے پہلا حوالہ جو ہے مولانا محمد اسماعیل سلفی صاحب ہے، بہت مشہور ان کے عالم گزرے ہیں. مسئلہ حیات النبی صفحہ نمبر 42 پر لکھتے ہیں اولاً یہ قصے شرعن حجت نہیں. اس کتابوں قصے تھے، انہوں نے کہا یہ قصے شرعن حجت نہیں. ثانیاً عقائد کے لیے دلائل قابل اطمینان نہیں، یعنی قصے شرعن حجت ہی نہیں. صراحتاً انہوں نے لکھ دیا قصے جو ہے شرعن حجت نہیں ہوتے. یہ کون لکھ رہا ہے؟ مولانا اسماعیل سلفی صاحب نے مسئلہ حیات النبی میں. اچھا، اہل حدیث کے ایک بہت بڑے اور عالم گزرے ہیں مولانا بشیر محمد سہستوانی صاحب، بہت مشہور عالم ہے. ان کی کتاب ہے اظہار حق، صفحہ نمبر 275 پر لکھتے ہیں اگر یہ یعنی کسی حکایت کے بارے میں کہہ رہے ہیں اگر یہ ثابت بھی ہوتی تب بھی دلیل نہیں بن سکتی تھی، اس لیے کہ ایسی حکایات اہل علم کے ہاں دلیل کے طور پر تسلیم نہیں کی جاتی، یعنی دلیل کے طور پر اس کو حکایت کو پیش نہیں کیا جا سکتا. یہاں تو کیا ہے؟ عقیدہ ثابت کیا جا رہا ہے. اچھا، میں ایک بہت اہم حوالے کی طرف جا رہا ہوں. میں آپ سے کہا تھا نا کہ انہوں نے منہج محدثین کو طاق پر رکھ کر اعتراض کیا ہے. اب میں آتا ہوں ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ کی طرف. بہت کام کی بات بتانا چاہتا ہوں. ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے التمہید میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 58 پر ایک واقعہ نقل کیا ہے. ابو جہل کا قبر کا جو واقعہ سنا ہوگا کہ انہوں نے غیر مقلدین علماء نے بھی اس کو جو ہے صحیح قرار دیا ہے کہ ابو جہل قبر سے باہر نکلا. ایک واقعہ وہ بیان کیا اور قبر کے عذاب کے واقعات جن کا تعلق عقیدے سے ہے، ان کا تعلق کیا ہے؟ عقیدے سے. قبر کا عذاب سننا ہے. ابو جہل کا واقعہ، ایسے ہی ایک شخص جو ہے پیشاب سے بچنے کا واقعہ، 2-3 واقعات نقل کیے ہیں. لیکن بڑی کام کی بات، کیونکہ محدث ہیں، اصول جانتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس روایت کے بارے میں محدث ابن عبد البر رحمۃ اللہ جیسا شخص التمہید میں کہتا ہے، جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 58 پر کہتا ہے، فرماتے ہیں یہ حدیث بے سند ہے. یہ حدیث یعنی جو واقعہ ہے قبر سے نکلنے والا واقعہ، ایسی جو ہے پیشاب سے بچنے والا واقعہ، ایسی اور جو ہے واقعات انہوں نے بیان کیے ہیں، یعنی قبر سے عذاب کی آواز سننے کا واقعہ بیان کرنے بعد لکھتے ہیں یہ حدیث بے سند ہے، اس کے راوی مجہول ہیں. بے سند بھی ہے
रावी मजहूल है, हमने इसे दलील के तौर पर जिक्र नहीं किया बल्कि इबरत और एतबार के लिए पेश किया है। इस इबरत के लिए हमने इसको क्या है पेश किया है। जैसे मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह इबरत के लिए हिकायत पेश कर रहे हैं, ये भी कह रहे हैं कि मैंने इबरत के लिए पेश किया है। और इबरत क्या है कि भाई पेशाब से बचो या जो भी है गुनाहों से बचो, यानी ये इबरत के लिए जो आदमी पढ़ता है। ऐसा नहीं है वहां पे खड़े हो जाए फतवा दागना शुरू कर दे इब्न अब्दुल बर, हम तो ये अकीदा तो खत्म नबूवत का डाका, अब सारे फवायद ताक पर रख दो। जबकि अल्लामा जो है इब्न अब्दुल बर हम तो कहते हैं, आगे क्या कहते हैं, जिस रिवायत में शरई हुक्म ना हो उसकी रिवायत करने में लोग ज़ोफा यानी कमजोर रावियों से रिवायत करने में नरमी बरतते आए हैं। इब्न अब्दुल बर जी। ये तो मैंने सलफ के आलिम का हवाला दिया। अब अल्लामा खतीब बगदादी हम तो तरफ चलते हैं, जो मौलाना खुबैब अहमद असी साहब ने जो है बयान किया, उन्होंने बाकायदा चैप्टर बांधा है। अल्लामा खतीब बगदादी रहमतुल्लाह जामिउल अखलाक की रावी जिल्द नंबर 2 सफा नंबर जो है 213 पर लिखते हैं, जहां तक नेक लोगों की खबरें, अभी कसस वाक़ियात हिकायत के बारे में ज़ुहद के बारे में कह रहे हैं, जहां तक नेक लोगों की खबरें, जाहिदों और इबादत गुजारों के किस्से, बलीग वाइज़ीन की नसीहतें और उदबा की हिकमत भरी बातें हैं, कह रहे तो उनके लिए सनद महज जीनत है, यानी सनद खूबसूरती है। सनद क्या है? खूबसूरती है। उनको बयान करने में सनद शर्त नहीं है। सनद क्या है? शर्त नहीं है, क्योंकि उससे ना हलाल और हराम साबित होता है, ना हलाल और हराम साबित होता है, ना उससे कोई अकीदा साबित होता है। सिर्फ इबरत के लिए है। मुहद्दिसीन का मनहज क्या है कि भाई सनद क्या है? इब्ने वो क्या नाम, अल्लामा खतीब बगदादी रहमतुल्लाह कह रहे हैं कि सनद क्या है? जीनत है, शर्त नहीं। अच्छा, अल्लामा खतीब बगदादी रहमतुल्लाह कई वाक़यात नकल किए हैं। जामिउल अखलाक की रावी सफा नंबर 214 पर फरमाते हैं, एक खुरासानी शख्स था, वो सनद नहीं लिख रहा था। तो अल्लामा खतीब बगदादी रहमतुल्लाह कहते हैं, अगर वो खुरासानी जो लिख रहा था वो चीजें ज़ुहद, तकवा के किस्से, दिल को नरम करने वाली बातें, तरगीब दिलाने वाली हिकायात और नसीहतें थी, तो फिर उसके इस अमल में कोई हरज नहीं। उसके इस अमल में क्या कह रहे हैं? कोई हरज नहीं। अगर वो सनद नहीं लिख रहा तो कोई मसला नहीं। अच्छा, इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह की तरफ भी चल देते हैं। भाई इतनी बड़ी हस्ती, ऐसा ना हो कोई भाई ये लोग बात क्यों, भाई अब्दुल्ला इब्न मुबारक रहमतुल्लाह के बारे में उनका कौल सुना दूं। अज्जरा व तादिल इब्न अबी हातिम राजी रहमतुल्लाह अलैह सफा वो वफात 327 हिजरी इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह से नकल करते हैं। इब्न मुबारक रहमतुल्लाह एक शख्स से रिवायत बयान की तो लोगों ने कहा ये तो कमजोर रावी है। ये तो क्या है? इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं ये तो कमजोर रावी है। इब्न मुबारक रहमतुल्लाह फरमाया, इस दर्जे या इस तरह की चीजें कमजोर रावियों से रिवायत कर लेना बर्दाश्त किया जा सकता है। क्या कह रहे हैं? कि इस तरह की चीजें कमजोर रावियों से रिवायत कर लेना बर्दाश्त किया जा सकता है। मैंने अब्दा से पूछा कि किस किस्म की चीजें, यानी किस किस्म की चीजें हैं जो बर्दाश्त की जा सकती हैं। उन्होंने कहा आदाब से मुताल्लिक, नसीहत से मुताल्लिक, ज़ुहद से मुताल्लिक या इसी जैसी चीजें, यानी कसस वाक़यात ज़ुहद के मुताल्लिक। अब देखिए यहाँ पर क्या कह रहे हैं, क्योंकि इससे जब अकीदा साबित ही नहीं होता तो लोग जो है मुहद्दिसीन क्या है इस मामले में बहुत ज्यादा नरमी बरतते हैं। हवाले तो मैं बहुत पेश कर सकता हूँ, लेकिन मैं मुख्तसर कर रहा हूँ आखिर में। ऐसे इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का हवाला इक़्तिज़ाउ सिरातिल मुस्तक़ीम उनकी किताब है। हाफिज इब्न तैमिया रहमतुल्लाह सफा नंबर 152 में फरमाते हैं, एक रावी के बारे में कहते हैं कि लेकिन अखबार मदीना की ये मुअल्लिफ मोहम्मद बिन हसन मुहद्दिसीन के नजदीक ज़ईफ है। मुहद्दिसीन के नजदीक क्या है? ज़ईफ है। आप यकीन नहीं मानेंगे, आप इस रावी मोहम्मद बिन हसन के बारे में तहकीक करेंगे, लोगों ने बड़ी सख्त जुरुहात कर रखी है, मुत्तहम उनको जो करार दिया है। लेकिन इब्न तैमिया हम तो लिख क्या रहे हैं, क्योंकि उसूल जानते हैं। वो ये कह रहे हैं मुहद्दिसीन के नजदीक ज़ईफ है, लेकिन उनकी रिवायतों से इस्तेनास जायज है। यानी आदमी तारीखी रिवायतें क्या है, इनसे क्या है इस्तेनास कर सकता है। इस्तेनास क्या कह रहे हैं? इब्न तैमिया हम तो जैसा शख्स क्या कह रहा है, जायज है। अब आते हैं, देखिए अब मैं एक उसूली बात की तरफ आता हूँ जिससे इंशाअल्लाह जो है सारा मसला हल हो जाएगा। वो ये है कि महासिनुल मोहसिनीन जो किताब है जुल्फ़िकार अहमद नकवी भोपाली साहब, जिसका मैं हवाला दिया, वो भी एक बात नकल करते हैं, बड़ी काम की। मैं इनका वो आज आखिर में सफा नंबर 3 पर नकल करते हैं
یہ امر مسلم ہے، بوقت ذکر صالحین رحمت خدا نازل ہوتی ہے، رحمت خدا نازل ہوتی ہے۔ اس نازل لیے ہوتی امام ہے۔ جعفری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے حکایات کی سندیں بوجہ طوالت چھوڑ دی ہیں، بوجہ طوالت طوالت چھوڑ دی، دی ہیں۔ لمبے ہونے کی وجہ سے، جی کیونکہ میں خوب جی جانتا ہوں کہ جو شخص معتقد ہے وہ سن کر نفع حاصل کرے گا اور سند کے قوی ضعیف ہونے کا خیال نہ کرے گا، جیسا کہ احادیث نبویہ کی سندوں پر غور کرتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا؟ بہت کام وجہ، کیونکہ مولانا زکریا ہم تو یہ واقعہ وہاں سے نقل کیا ہے، ان کے اکابرین نے بھی وہیں سے نقل کیا، من کا وہی اصول ان سے لے لیتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ جی یہ نصیحت آمیز حکایات ہیں، نصیحت آمیز حکایات ہیں، ان پر کوئی شرعی حکم مرتب نہیں ہوتا، ان پر کوئی شرعی حکم مرتب نہیں ہوتا۔ ناظر کو چاہیے انکار نہ کرے بلکہ متاثر ہو کر نصیحت حاصل کرے۔ یہاں کیا ہے؟ یہاں تو شرعی حکم کیا ہے؟ اتنا بڑا اجماعی عقیدہ، ختم نبوت کا عقیدہ اور انکار حدیث جو اجماعی مسئلہ ہے وہ اس سے ثابت کیا جا رہا ہے۔ مطلب یہ کیا ہے؟ اب بتائیے محدثین کے یعنی اصول کو سارے آپ نے دیکھا ہوگا سب طاق پہ رکھ کر اعتراض ہو رہا کہ نہیں ہو رہا؟ اب میں آپ ان کی کشتی ڈبا کر ہی دم لیں گے لگ رہا ہے۔ نہیں اس سے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ سرفراز فیضی اور وہ آئی پلس ٹیم کی جو پوری ٹیم ہے، یہ لوگوں نے اصول محدثین پڑھا ہی نہیں ہے۔ جی جی بالکل میں آپ کی اس بات سے متفق ہوں۔ جامع کتاب پڑھی ہے، نہ ابن عبد البر کو پڑھا ہے، یہ حتیٰ کہ ابن تیمیہ تک کو نہیں پڑھا یہ نظرات نے۔ پھر اس سے پھر یہ بات ثابت ہوتی ہے۔ ارے اچھا ابن تیمیہ چھوڑ دیجئے، کم سے کم اپنے جو آپ کے اپنے جو اہل حدیث کی جن صاحب نے کشتی کو سنبھالے رکھا ہے اپنے زمانے کے اندر، ان کی کتابیں اگر پڑھ لیتے وہ بھی کم سے کم ان کے لیے وہ بھی ان کے نصیب میں نہیں ہوا کہ کم سے کم اس کو پڑھ لیتے، وہ بھی نہیں پڑھا انہیں۔ میں نے صرف آ کے بیٹھ گئے اور مقصد جو ہے صرف تنقید کرنا ہے، وہ بھی نہ اصول بغیر ضابطے کے، ایسا لگتا ہے مجھے واللہ عالم۔ خود بھی اگر نہیں لگتا ہے، مطلب ہم کو تو گمان ہی اس طرح کا ہونا چاہیے، لیکن آپ کا جو گمان ہے یہ یقین کی حد تک پہنچا ہوا ہے۔ مطلب مجھے اس بات میں اگر میں یہ کہوں یا قسم اٹھاؤں تو میں حانث نہیں ہوں گا کہ آپ نے جو بات کہی ہے وہ بالکل درست ہے، کہ انہوں نے تحقیق کے نام پہ سوائے شور مچانے کے اور کچھ کام نہیں کیا ہے۔ مولانا احمد صاحب، میں آپ کی بات سے بالکل متفق ہوں اور قسم بھی کھائی جا سکتی ہے اس پہ۔ کتاب بھی اگر لکھتے ہیں تو وہ بھی کاپی پیسٹ کرتے ہیں، وہ مطلب کتاب کا کوئی جائزہ لے کر اس پر وہ کاپی پیسٹ کرتے ہیں۔ اچھا لاسٹ میں بات کر کے پھر اگلے سوال، بس آخری ایک حوالہ پڑھ کے، کیونکہ مولانا زکریا ہم تو فضائل درود میں ایک بات نقل کرتے وہ سامنے آ جائے، انہوں نے حکایتیں لکھی کیوں ہیں؟ مولانا زکریا رحمۃ اللہ فضائل درود صفحہ نمبر 110 پر لکھتے ہیں درود شریف کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے حکم اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک ارشادات کے بعد حکایت کی کچھ زیادہ اہمیت نہیں رہتی، یعنی اتنی اہمیت بتا رہے ہیں کہ اللہ کے حکم اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے بعد کیا ہے، حکایت کی کچھ زیادہ اہمیت نہیں رہتی۔ لیکن کیا کریں، لیکن لوگوں کی عادت کچھ ایسی ہے کہ بزرگوں کے حالات سے ترغیب زیادہ ہوتی ہے، اس لیے اکابر کا دستور اس ذیل میں کچھ حکایت لکھنے کا چلا آ رہا ہے۔ یعنی مولانا زکریا ہم تو اس بنیاد پر ان واقعات کو نقل کیا تاکہ لوگوں کو ترغیب ہو اور یہاں کیا عقیدہ ثابت کیا جا رہا ہے۔ جی اس کے ضمن میں آپ یہ غور کر سکتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو ہے بنی اسرائیل کے واقعات کو بیان کرنے کی اجازت دی ہے، جبکہ وہاں بھی کوئی سند نہیں ہے، اور کہہ دیا کہ ولا نصدق ولا نکذب، لا نصدق ولا نکذب کہہ دیا اللہ کے نبی نے، لیکن اس کے باوجود بھی کہا کہ بھئی نہیں، اس کو بیان کیا جا سکتا ہے۔ حتیٰ کہ کلام اللہ کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے کئی مقامات پہ انبیاء کے قصے اور غیر انبیاء کے قصے بھی بیان کیے، کیونکہ اللہ پاک چونکہ خالق ہے، وہ جانتے ہیں اس بات کو، اپنے بندوں کی طبیعتوں سے ان سے زیادہ کون واقف ہوگا، کہ وہ جانتے ہیں کہ انسان کو دیکھ کر آگے بڑھتا ہے، انسان کو دیکھ کر اس کو نیکیوں پر عمل کرنے کی طاقت آتی ہے، گناہوں سے بچنے کا اس کو جو طاقت ملتی ہے وہ ایک دوسرے کو دیکھ کے کرتے ہیں۔ یہی چیز اگر چونکہ میں سمجھتا ہوں کہ بھائی ہم
جی مولانا، آپ کی آواز نہیں آ رही. جی جی میری تو آ رہی ہے نا. آپ کی آواز آ رہی ہے جی. تو یہ جی جی انسانی میرا خیال ہے طبیعت میں یہ چیز داخل ہے، لوگ دیکھ کر اس چیز کو سیکھتے ہیں. تو جب ہم اپنے سے پہلے لوگوں کے واقعات ذکر کرتے ہیں تو اس سے ایک انسان کے اندر ایک فطری قوت پیدا ہوتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ جی پاک نے بھی کلام پاک کے اندر انسانوں کے ہی واقعات بیان کی، تاکہ تم صحیح. ان کو دیکھ کر، ان کو سیکھ کر، ان سے اپنے عمل میں اور اپنی، کیونکہ اللہ پاک نے دنیا کو جو ہے دارالامتحان کی جگہ بنایا ہے نا، امتحان کو. جی بالکل صحیح. یہاں پر اس طرح کے واقعات بیان کرنے کا سول پرپز، اصل مقصد ہی یہ تھا کہ اس کے لیے جو ہے لوگ جو ہے کوششیں کریں، اپنے آپ کو جو ہے اللہ کے راستے میں لگائیں، اپنے اعمال کو درست کریں، اللہ کا خوف کریں اور آگے بڑھنے کی جو ہے وہ کوشش کریں. لیکن کسے پتا تھا کہ بعد میں آنے والی قوم میں سے کچھ ایسے بھی لوگ ہوں گے جو لائیو سٹریم کر کر کے 5 6 قسطیں جو ہے صرف اس ایک واقعے کو لے کر کے چیخ چیخ کر کے، چلا چلا کر کے، جس واقعے سے لوگوں نے جو ہے وہ عبرت پکڑنی تھی اس کو جو ہے ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے کی طرف اس کو موڑ دیا جائے گا، اس کا رخ جو ہے وہ تکفیری فتووں کی طرف کر دیا جائے گا. اللہ ہی بہتر جانتا ہے ان لوگوں کی جو عقل ہے وہ کہاں چلی گئی. اللہ رحم کرے. شاہ بلوی بھائی، میں کیونکہ مولانا احمد صاحب کا شاید نیٹ ورک کا کچھ ایشو ہے جس وجہ سے ان کی آواز بار بار کٹ جا رہی ہے، تو میں اپنے اگلے کویشچن کی طرف بڑھتا ہوں. وہ اگر جوائن ہوں گے تو انشاءاللہ ان کو بھی جو ہے پھر ساتھ میں شامل کر لیں گے. کہ آپ نے جو ہے یہ بات تو بتا دی کہ قصص اور حکایات، اس میں جو ہے سندی حیثیت جو ہے وہ نہیں ہوتی جس طرح کی حدیثوں میں ہوتی ہے، اور نہ تو ان کی کوئی ایسی، ان کو چونکہ دلیل میں بھی پیش کرنا نہیں ہوتا، نہ ان سے کوئی عقیدہ ثابت کرنا ہوتا ہے. تو محدثین کا اصول یہ رہا ہے کہ اس میں انہوں نے نرمی برتی ہے اور بہت سارے ایسے راویوں سے بھی حکایتیں بیان کی ہیں جن پر حدیث کی فیلڈ میں جرح کی گئی ہے. تو الحمدللہ جی یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ ضعیف راویوں سے قصص و حکایت بیان کرنے میں کوئی ایشو نہیں ہے، اور اس سے بیان کرنے والے پر بھی کوئی آنچ نہیں آتی، نہ اس پر جو ہے کوئی فتویٰ لگایا جا سکتا ہے. میں اپنے اگلے کویشچن کی طرف آتا ہوں.